Welcome to my adventurous channel. उस रात बादशाह ज़ारान को एक ख्वाब आता है। एक नीले बादल में एक नूरानी चेहरा जाहिर होता है। पहाड़ों की रूह एरिस। आवाज आती है, ए ज़ारान, तुम्हारी सल्तनत की दो सतून हैं, नगमा और रक्स। जब एक खामोश होगा दूसरा जागेगा। मोहब्बत और कुर्बानी का तवाज़न ही नूरा को जिंदा रखेगा। ज़ारान जाग उठते हैं। उनकी पेशानी पसीने से तर है। वो मलिका एलोरिया से कहते हैं, एलोरिया, आजमाइश शुरू हो चुकी है। मलिका की आंखों में खौफ है। क्या हमारे बच्चे इस जादू को संभाल सकेंगे? ज़ारान आहिस्ता से कहते हैं, अगर उनके दिल में मोहब्बत सच्ची हुई तो जादू उनके कदम चूमेगा। रात की हवा कुछ बोझल थी। महल के दीवारों पर रोशनियों का रंग मध्यम पड़ गया था। शहजादी गुलाबी अब रक्स नहीं करती थी, मगर उसके चेहरे पर एक सुकून सा आ गया था, जैसे वो अपने दिल का फैसला कबूल कर चुकी हो। लेकिन शहजादा नील वो दिन ब दिन खामोश होता जा रहा था। अब वो बांसुरी कम बजाता और चुपचाप आसमान को देखता। सल्तनते नूरा के फूलों ने अपनी खुशबू खो दी थी। नदियों ने नगमा गाना छोड़ दिया था। हर कोई महसूस कर रहा था कि कुछ टूट गया है, मगर किसी को समझ नहीं आ रहा था कि क्या। एक रात नील छत पर बैठा था। उसके हाथ में बांसुरी थी, मगर वो बजा नहीं रहा था। दिल में एक अजीब सा दर्द था। वो खुद से कहता, मैं जितना बजाता हूँ उतना ही महल खामोश होता जा रहा है। मेरी धुनें जैसे हवा में मर रही है। उसी लम्हे चांद के पीछे से एक नरम सी नीली रोशनी उतरी। वो रोशनी आहिस्ता आहिस्ता एक शक्ल में बदली। परी फेलोसा। नील ने चौंक कर कहा, तुम कौन हो? फेलोसा ने मुस्कुराकर कहा, मैं वो हूँ जो तुम्हारे दिल की सुर सुनने आई है। शहजादा नील, तुम्हारे अंदर का नगमा अधूरा है, क्योंकि तुमने दिल के दुख को दबाया हुआ है। नील की आंखों में नमी आ गई। दुख? कौन सा दुख? फेलोसा आसमान की तरफ देखकर बोली, तुम्हारी बहन गुलाबी ने तुम्हारे लिए अपना रक्स छोड़ दिया ताकि तुम अपनी बांसुरी से मोहब्बत को महसूस कर सको। तुम्हारे नगमों ने दुनिया को खुशबू दी, मगर तवाज़न तुम्हारी बहन की खामोशी ने बनाया। नील साकत रह गया। उसने, मेरे लिए? फेलोसा बोली, हाँ, तुम्हारी बांसुरी अब सिर्फ तब बजाती है जब तुम दिल से सुनो। लेकिन अब वक्त आ गया है कि तुम अपनी धुन को मुकम्मल करो। उसके लिए तुम्हें गुन्नाई झील जाना होगा। फेलोसा ने हाथ के इशारे से आसमान में एक नक्श बनाया। उसमें बर्फ के पहाड़ों के बीच एक नीली झील दिखाई दी जो रोशनियों से झलक रही थी। ये है गन्नाई झील, जहाँ नगमे और खामोशी का मिलाप होता है। वहाँ तुम्हारा असल जादू छुपा है, मगर याद रखो, वहाँ तक पहुँचने के लिए तुम्हें कुर्बानी देनी होगी। कुछ ऐसा जो तुम्हारे दिल से सबसे ज्यादा अजीज है। नील ने धीरे से कहा, मेरी बांसुरी? फेलोसा ने नरमी से मुस्कुरा कर कहा, नहीं शहजादे, तुम्हारी बातें, क्योंकि सिर्फ वही दिल जो सब कुछ भूल जाए नया नगमा पैदा कर सकता है। नील अगली सुबह अपनी बहन गुलाबी के पास गया। वो महल के बाग में बैठी थी, खामोश मगर पुरसकून। गुलाबी, मैं जा रहा हूँ। गुलाबी चौंक कर बोली, कहाँ? नील कहता है, गन्नाई झील की तरफ। फेलोसा कहती है, वहाँ मेरा नगमा मुकम्मल होगा। गुलाबी के लब कपकपाए। तुम वापस आओगे ना भैया? नील ने मुस्कुराकर कहा, अगर मैं ना आया तो मेरी धुन आ जाएगी और वो तुम्हारे रक्स में हमेशा जिंदा रहेगी। गुलाबी ने अपने गुलाबी दुपट्टे का एक टुकड़ा काट कर नील के हाथ में रखा। ये मेरा रंग है। जब भी तुम्हें याद आए कि तुम अकेले नहीं हो तो उसे देख लेना। नील ने वो टुकड़ा बांसुरी के गिर्द बांध लिया। फिर वो सफेद घोड़े पर सवार हुआ और बर्फानी पहाड़ों की तरफ रवाना हो गया। गुलाबी देर तक उसे जाता देखती रही और फिर आसमान की तरफ देखकर कहा, ऐ खुदा, मेरे नगमे की हिफाजत करना।
برف باری شروع ہو گئی تھی۔ نیل گھوڑے کے ساتھ برف کے بیچ سے گزر رہا تھا۔ ہوا کے ساتھ کوئی نغمہ چل رہا تھا، شاید وہی جو بچپن میں اس کی ماں گنگنایا کرتی تھی۔ راستے میں اسے ایک نیلی بلور پری ملی جس کا نام تھا سائلیٹ۔ اس کی آواز پانی کی طرح نرم تھی۔ سائلیٹ بولی، شہزادہ نیل، تم جس جھیل کی تلاش میں ہو وہ عام جگہ نہیں، وہ صرف ان کے سامنے ظاہر ہوتی ہے جن کے دل میں خوف نہیں ہوتا۔ نیل نے دھیرے سے کہا، میں خوف زدہ نہیں، بس اداس ہوں۔ سائلیٹ بولی، اداسی بھی خوف کی ایک شکل ہے، تمہیں اپنے دکھ کو بہانا ہوگا، تبھی جھیل تمہیں اپنا راستہ دکھائے گی۔ نیل نے بانسری نکالی اور بجانے لگا۔ پہاڑوں کے درمیان بانسری کی آواز گونجنے لگی، برف پگھلنے لگی اور ہوا نیلے رنگ میں چمکنے لگی۔ پہاڑوں کے بیچ ایک جھلملاتی روشنی ابھری، وہی تھی گہرائی جھیل، جیسے آسمان زمین پر اتر آیا ہو۔ فیلوسا کی آواز فضا میں سنائی دی، نیل اب اپنی بانسری جھیل کے پانی میں ڈبو دو اور دل سے بجاؤ، بغیر کسی خوف، بغیر کسی یاد کے۔ نیل نے آنکھیں بند کی، گلابی کی مسکراہٹ، ماں کی آواز، باپ کا فخر، سب ایک لمحے میں اس کے ذہن سے مٹنے لگا۔ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے بانسری جھیل میں ڈبو دی اور ایک نیا نغمہ بجنے لگا، ایسا نغمہ جو کبھی کسی نے نہ سنا تھا۔ پانی نیلا ہونے لگا، پہاڑوں پر سنہری روشنی پھیل گئی اور آسمان سے برف کی جگہ روشنی برسنے لگی۔ اسی لمحے سلطنت نورا میں عجیب منظر ہوا۔ مہر کے پھول جو مرجھا گئے تھے اچانک کھلنے لگے، ہوا میں خوشبو بھر گئی، ندیوں نے نغمہ گانا شروع کر دیا۔ شہزادی گلابی حیران رہ گئی، یہ میرے بھائی کی بانسری کی آواز ہے۔ وہ محل کی چھت پر گئی، آسمان پر نیلی اور سنہری روشنیوں کا ملاپ تھا، ہر سمت سے ایک دھن گونج رہی تھی، وہی نغمہ جو نیل کے دل میں قید تھا۔ ملکہ ایلوریا رونے لگی، یہ ہمارے بیٹے کا نغمہ ہے، اس نے اپنی یادیں قربان کر کے دنیا کو روشنی دی ہے۔ بادشاہ زارا نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ کبھی خاموشی میں چھپی ہوتی ہے تو کبھی نغمے میں۔ آج ہماری سلطنت نے قربانی کا مطلب سیکھ لیا ہے۔ گلابی کے دل میں ایک روشنی اتر آئی، وہ برسوں بعد پہلی بار رقص کرنے لگی، اس کے قدم جیسے زمین کو جگا رہے تھے، ہر موڑ پر پھول کھلنے لگے، تتلیاں اڑنے لگی اور آسمان نیلے سنہرے رنگ میں رنگ گیا۔ اسی دوران فیلوسا نمودار ہوئی، شہزادی، تم نے اپنی خاموشی سے دنیا کو بچا لیا اور تمہارے بھائی نے اپنی یادیں دے کر محبت کو زندہ کر دیا۔ گلابی کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر ہونٹوں پر مسکراہٹ، کیا وہ کبھی واپس آئے گا؟ فیلوسا نے آسمان کی طرف اشارہ کیا، روشنیوں کا ایک دائرہ آسمان پر جھوم رہا تھا، وہ یہی ہے، تمہارے رقص میں، تمہارے دل میں اور سلطنت کے ہر نغمے میں۔ سلطنت نورا پھر جگمگا اٹھی، ہر رات محل کے ستونوں سے ایک ہلکی بانسری کی آواز آتی، لوگ کہتے تھے یہ نیل کا نغمہ ہے جو اب کبھی ختم نہیں ہوگا۔ گلابی نے اپنے بھائی کے نام پر ایک نیا باغ بنوایا، باغ نغمہ، اس میں ہر پھول جب کھلتا تو بانسری کی ایک نرم دھن سنائی دیتی۔ فیلوسا اکثر آ کر گلابی سے کہتی، جب کوئی دل سے محبت کرے تو جادو خود پیدا ہو جاتا ہے، اور تم دونوں نے یہی کیا۔ سالوں بعد ایک چھوٹی سی لڑکی اس باغ میں آئی، اس کے ہاتھ میں بانسری تھی اور اس کے بال نیلے اور گلابی رنگ میں چمک رہے تھے۔ گلابی نے اسے اور مسکرا کر پوچھا، تم کہاں سے آئی ہو ننھی پری؟ لڑکی نے نرمی سے کہا، میں نیل اور گلابی کے نغمے سے پیدا ہوئی ہوں، میرا نام نورلیا ہے، روشنیوں کی وارث۔ گلابی کی آنکھیں بھیگ گئیں، اس نے بچی کو گود میں اٹھا لیا اور کہا، تو یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، یہ تو ابھی شروع ہوئی ہے۔ آسمان پر ایک نیا تارا چمکا، وہ نیل کا تھا، اور فضا میں بانسری کی آواز گونجی۔ محبت کبھی خاموش نہیں ہوتی، وہ بس ایک نیا سر بن جاتی ہے۔
تو دوستو یہ تھی روشنیوں کی تاج محل کی کہانی، جہاں ایک بہن کی خاموشی اور ایک بھائی کے نغمے نے دنیا کو محبت، قربانی اور روشنی کا نیا مطلب سکھایا۔ اگر آپ کو نیل اور گلابی کی یہ کہانی پسند آئی ہو تو اگلی کہانی میں ہم لے کر آئیں گے ان کے وارث نورلیہ کی جادوئی دنیا، جہاں نغمے نئے ہوں گے مگر دل وہی۔